وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ بسم اللہ الرحمن الرحیم. صفحہ نمبر 25 پر مشق نمبر 2 ہے، آسان عربی گرامر حصہ اول، اور اس میں کرنا یہ تھا کہ ہم نے ان کے تینوں حالتیں لکھنی تھی. لیں جناب، ہم شروع کرتے ہیں. جی، آپ سے شروع کرتے ہیں. پہلا بتائیے، ثوابن کا کیا بنے گا؟ جی ثوابن. اچھا، یہ جو ثوابن میں الف آئے گا، جزاک اللہ، ثوابن، بالکل ٹھیک جناب. نہیں، نصب کیا ہوگی؟ نفسن تو ہو گئی حالت رفع، اور نصب، جی نفسن اور نفس. جی عمرانو، آج کل تو بہت نام چل رہا ہے. جی کیوں جی؟ اور عمرانہ میں الف آئے گی؟ صرف اس لیے کہ ایک زبر ہے. یہ صاحب غیر منصرف ہیں. جی ٹھیک ہو گیا. سیئتن سیئتن بغیر الف کے، اس لیے کہ گولتا ہے. بالکل بجا فرمایا. جی یہ تو آسان سا کام ہے. جی مسلمن، مسلمن مسلمن آپ نے حرکات و اعراب، آپ کو فرق تو معلوم ہے نا، حرکات و اعراب میں کوئی چیز مس نہیں کرنی، کیونکہ زبر زیر کی ہیر پھیر سے معنی بدل جاتے ہیں. التی التی التی، مبنی، یہ تینوں حالتوں میں ایک جیسے رہتے، بالکل ٹھیک ہے. ما ان نصب الف کے ساتھ نہیں آئے گا، ما ان اور ما ان، بالکل ٹھیک. جی جناب بابن بغیر الف کے ہے نا، بابن، ٹھیک ہے بابن. اچھا جی آیتن، بالکل صحیح. جی شاہ مدد
बिल्कुल ठीक। मसाजिदु, मसाजिदा अलिफ, अलिफ तो नहीं आएगा, और मसा जिदा, रिज्जुन और इसका मतलब है गंदगी आफत। जी हा उलाई, हा उलाई और हा उलाई, इसलिए कि ये मबनी है। जिदारुन, जिदारन, जिदारिन, ठीक हो गया। यूसुफु, यूसुफा, इसलिए कि ये गैर मुंसरिफ, बिल्कुल सही। आगे जी, शम्सुन, शम्सन, शम्सिन, बिल्कुल ठीक। मदीनतुन, मदीनतन बगैर अलिफ के क्योंकि गोलता है। इस गोलता को क्या कहते हैं बोला? ताए मरबूता, और दूसरी होती है ताए मबसूता। जी सिबगतन, सिबगतन, बिल्कुल सही जनाब। समारुन, समारुन, बिल्कुल ठीक। सही जी। आगे खिज्युन, देखिए हरकात की बेहद इंपॉर्टेंस है, ठीक है। और चूंकि अभी हम शुरू में हैं, जैसे उर्दू ज़बान हम बग़ैर हरकतों के पढ़ते हैं इसलिए कि हमें उसकी आदत है, हमें पता है। अरबी ज़बान में, अच्छा उर्दू में हम हरकतों में आगे पीछे भी कर दें तो कोई मानी में फ़र्क नहीं पड़ता, जबकि अरबी में फ़र्क पड़ता है। और शुरू में हमें ये करनी चाहिए। अभी तक जो हमने पढ़ा है वो हालत हमने पढ़ी, और हमने उसमें ये देखा कि हालत तीन तरह की होती है। हालत फ़ाइली, हालत मफ़ूली, हालत इजाफ़ी। हालत फ़ाइली को रफ़ा कहते हैं, हालत मफ़ूली को नसब, हालत इजाफ़ी को जर। और फिर हमने ये बताया कि उसकी अरबी ज़बान में क्या निशानियाँ हैं। एक निशानी क्या थी कि दो पेश हैं, दो ज़बर हैं, दो ज़ेर हैं।
اور ہم نے یہ بتایا کہ 85% اسماء جو ہیں وہ اسی کیٹیگری میں فال کرتے ہیں. اس کو ہم معرب بھی کہتے ہیں، منصرف بھی کہتے ہیں، معرب منصرف بھی کہتے ہیں. پھر ہم نے یہ بتایا کہ کچھ اسماء ایسے ہیں جن میں حالت رفع میں دو زبر، دو پیش کی بجائے ایک پیش، حالت نصب میں ایک زبر، اور حالت جر میں بھی ایک زبر ہوتا ہے. ان کو ہم غیر منصرف کہتے ہیں، اور یہ زیادہ تر جو ہیں، ہم نے آپ کو ہنٹ دے دیا تھا کہ غیر عربی اسماء، خواتین کے نام، ملکوں اور شہروں کے نام، زیادہ تر یہ غیر منصرف ہوتے ہیں. اور کچھ عربی زبان میں بھی ایسے آئیں گے جس میں غیر منصرف ہوں گے. پھر ایک کیٹیگری وہ ہے جو کہ تینوں حالتوں میں جو بھی اسم کی شکل ہوتی ہے، جو بھی اس کی ساخت ہوتی ہے، وہ تینوں حالتوں میں ایک جیسی رہتی ہے. اس کو ہم مبنی کہتے ہیں، اور اس کی مقدار بہت کم ہے. جو جو ہم آگے بڑھتے چلے جائیں گے، مبنی اسماء ہمارے سامنے آئیں گے، اور ہم کہیں گے لو جی مسئلہ حل ہو گیا. سوال یہ پیدا ہوا تھا کہ ہمیں کیسے پتہ چلے کہ فلاں مبنی اسم رفع میں ہے، فلاں مبنی اسم نصب میں ہے، اور فلاں مبنی اسم جر میں ہے. تو اس کے لیے بتایا گیا تھا آپ کو کہ جملے کے اندر نصب اور جر، کسی اسم کے نصب یا جر ہونے کی وجہ جملے میں آ جاتی ہے، ظاہر ہو جاتی ہے. وہ وجوہات ہم انشاءاللہ اس کورس میں پڑھیں گے. اگر نصب کی وجہ ہے تو اس وجہ سے وہ اسم نصب میں ہوگا، چاہے زبر زیر نہ لگے ہوں ان کے مطابق. لیکن ہمیں پتہ ہے کہ یہ فلاں چیز ہے، اس کی وجہ سے یہ لفظ جو ہے نصب میں ہے. یہ آہستہ آہستہ اس کی اندازہ ہو جائے گا انشاءاللہ. جر کی کچھ وجوہات ہیں، اگر وہ وجہ ہے تو وہ جر میں ہوگا، اور اگر کوئی وجہ نہیں تو رفع میں ہوگا. لہذا یہ اب ہمارا علم ہو، ابھی ہمیں اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے علم کے اندر یہ چیزیں ہوں. آج ہم جو پڑھیں گے انشاءاللہ وہ ہے جنس کے لحاظ سے ہمیں دیکھنا ہے. اچھا جناب، جنس کے لحاظ سے ظاہری بات ہے ہم کہہ رہے تھے کہ اس میں دو ہی ہیں، مذکر اور مؤنث. اس میں جو قاعدہ ہمیں آسان لگا ہے وہ ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کہ ایک چیز کو اگر ہم جان لیں کہ مؤنث اسماء اور ان کی نشانیاں اگر ہم جان لیں، تو اس کے علاوہ جو ہوں گے وہ مذکر ہوں گے. لہذا مؤنث کے تحت ہم کیا کچھ پڑھیں گے. نمبر ایک، مؤنث حقیقی. مؤنث حقیقی سے ہماری مراد یہ ہے کہ اس کا وہ فی الحقیقت اس میں فیمینن ہونے کی، مؤنث ہونے کی قدرتاً علامت ہو، فزیکلی وہ مؤنث ہو. اور نمبر دو، اس کے مقابلے پر جوڑے کا ایک، اس کے مقابلے پر جو جوڑے کا الگ لفظ مذکر میں موجود ہو. میں مثال کے طور پہ ماں اردو زبان میں عورت ہے، اور اس کے مقابلے پہ جوڑے کا لفظ کیا ہے؟ بہن. تو مؤنث حقیقی وہ ہیں جو فی الواقع مؤنث ہوں، اور ان کے مقابلے پر عربی زبان میں مذکر لفظ پوری طرح موجود ہو. ٹھیک ہے، وہ ہے مؤنث حقیقی. مؤنث حقیقی کی تعداد بہت زیادہ نہیں ہے. ماں باپ بہن بھائی اس طرح کچھ اور ہیں، وہ ہمارے سامنے آتے چلے جائیں گے، اس میں کتاب میں بھی دیے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ جو مؤنث ہوں گے وہ غیر حقیقی ہوں گے، حقیقی اس کیٹیگری میں آ گئے. اس کے لیے بھی ہم کس پر ڈیپینڈنٹ ہیں؟ وکیبلری. ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ماں کے لیے کیا لفظ ہے امن، اور باپ کے لیے کیا ہے
अबुन, बहन के लिए उख्तुन, भाई के लिए अखुन। ये उख्तुन लंबीता वाला, ये हम वोकैबुलरी पे डिपेंड करें, और ये कोई तादाद ज्यादा नहीं है, लिहाजा परेशान ना हो। इसके बाद जो मौनस आता है उसे हम कहते हैं मौनस कयासी। अच्छा, कयासी ये थोड़ा सा मामला है ट्रिकी, और यहीं पे हमारे कवायद आएंगे। मौनस कयासी से मुराद ये है कि कुछ अलामतें हैं जिनकी बुनियाद पर हम किसी इस्म को देख के पहचान लेते हैं कि यार ये फला अलामत इसके अंदर है, तो इस अलामत की बुनियाद पर ये मौनस होगा। और सबसे खूबसूरत जो उसकी मिसाल है कि 99% जिस इस्म के आगे गोलता लगी हुई है, ताए मरबूता है, तो ये गोलता बता देगी कि ये मौनस। अब अगर ये लिखा हो हाँ जी मौनस, इसलिए क्यों मौनस है भाई, गोलता लगी, बड़ा आसान। साजिदा तुम, जिसको हम साजिदा बोलते हैं, आलिमतुन आलिमा, जब हम इसको अरबी कवायद के लिहाज से पढ़ेंगे और इसके बाद वक्फ कर रहे होंगे, वक्फ़ कर रहे होंगे तो आलिमा ही कहेंगे। अभी तो हम पढ़ाने के लिए इसको एंड तक पहुंचाते हैं आलिमतुन, ठीक है। अच्छा, लिहाजा ये बड़ी पक्की निशानी है, इसके एक्सेप्शन कुछ है, मिसाल के तौर पर खलीफतुन इससे एक्सेप्शन है। हम आपसे कहेंगे जी मुस्लिमुन से मुअन्नस बनाओ, तो हम बताएंगे तरीका मुस्लिमतुन कैसे बनता है, वो भी आपको बताते हैं। अच्छा, एक अलामत इसकी है। दूसरी अलामत ये है कि कोई इस्म अगर इस पोजीशन पर ख़त्म हो रहा हो, ये आपको याद रखना, यानी कि ये आपको इलम में हो, आखिरी लफ्ज़ पर ज़बर फिर अलिफ और हमज़ा पेश हो, जैसे हमराऊ, ये लाल है रंग लेकिन मुअन्नस के लिए, और काले के लिए आया है सऊदाऊ। अब हम जब ये थर्ड बुक में जब हम पढ़ेंगे ना, तो वहां पर हम बताएंगे कि इसके मुज़क्कर मुअन्नस कैसे बना। अभी आपको पता हो कि जिस इस्म के आगे आऊ आ रहा है वो मौनस कयासी है, इसमें आपको परेशान नहीं होना, हमने आपसे मौनस कयासी बनवाने नहीं है, आओ वाला, ठीक है। अच्छा, आगे चले जी, उसका एक और, कोई इस्म अगर खड़ी जबर और उसके बाद या पे ख़त्म हो रहा हो, ये तो बड़ा आसान, बुशरा, ठीक है जी, किसी मुज़क्कर का नाम बुशरा नहीं हो सकता। उज़्मा, कुबरा, खदीजतुल कुबरा, इस्म की बात हो रही है तो इस वक्त ये आपके इल्म में, और ये अमूमी नाम है। ये हैं जनाब तीन अलामतें जिसमें हमारा इसी से वास्ता पढ़ना है फिलहाल। इन दो को सिर्फ आप नोट्स की हद तक लिख लें, कुछ यहाँ पर इसकी मिसालें आएंगी वो हम देख लेंगे। अच्छा, अब अगली जो किस्म आ रही है, चलें हम इसको ऊपर यहाँ लिख लेते हैं,
مؤنث سماعی، جو سماعت ہے ہماری، سماعی سنا. اب یہ وہ غیر حقیقی مؤنث ہے جس میں مؤنث ہونے کی کوئی، نہ تو وہ مؤنث ہونے کی کوئی اس میں کریکٹرسٹک ہے اور نہ ہی کوئی علامت ہے، نہ ہی کوئی علامت ہے، بلکہ اہل زبان اس کو مؤنث بولتے ہیں. مثال کے طور پر قلم، ہم اردو میں مذکر بولتے ہیں، نہ اس میں کوئی کریکٹرسٹک ہے نہ کوئی اور ہے. قلم عربی زبان میں بھی مذکر ہے، لیکن چونکہ اس کو اہل زبان مذکر بولتے ہیں لہذا مذکر. میز، کھڑکی، پنکھا، سورج وغیرہ. ابھی میں بتاتا ہوں آپ کو کہ ہمیں اس کے لیے بھی، ہمارے پاس کوئی زیادہ مشکل معاملہ اس لیے نہیں ہے کہ یہ قرآن مجید میں جو آئے ہیں وہ ہمارے علم میں ہو جائیں گے اور ہمارے لیے بڑی آسانی ہو جائے گی. یہاں پر ہم آپ کو بتا دیں، کتاب میں جو کچھ دیے ہوئے ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. دیکھیے، مؤنث سماعی کی کچھ کیٹیگریز ہیں جو ہم اگر نوٹ کر لیں تو ہمیں پتہ ہوگا کہ فلاں کیٹیگری میں کوئی اسم آ رہا ہے وہ مؤنث سماعی ہے. مثال کے طور پر ملکوں اور شہروں کے نام، عرب ان کو مؤنث کے طور پہ ٹریٹ کرتے ہیں. پھر آگ کی مختلف، یا جہنم کی جو مختلف نام آئے ہیں، ان کی عظیم اکثریت بھی مؤنث سماعی ہے. قرآن مجید میں تقریباً سولہ اسماء استعمال ہوئے ہیں جو مؤنث سماعی ہیں. بس لہذا مشکل کام نہیں ہے. چھ یہاں لکھے ہوئے ہیں صفحہ نمبر 28 پہ. ارضن، زمین. اچھا، اردو میں ارضن کیا ہے؟ اردو میں زمین مذکر ہے مؤنث ہے؟ مؤنث. عربی زبان میں بھی مؤنث. حربن، لڑائی، جنگ. یہ لفظ، یہ اسم مؤنث سماعی. نارن، آگ، مؤنث سماعی. سماؤن، آسمان. سماؤن، آسمان، مؤنث سماعی ہے. ریحن، ہوا. نفسن، جان. سبیلن، یہ آپ لکھ لیں، سبیلن، قل ہاذہ سبیلی. سبیلن، راستہ. یا آپ لکھ لیں تاکہ آپ کے علم میں آ جائے، میں کچھ اور لکھوا رہا ہوں آپ کو. گھر، دارن. ایک لفظ استعمال ہوتا ہے گھر کے لیے، بیتن، وہ مذکر ہے، لیکن جب دارن آئے گا تو وہ مؤنث. عصاؤن، لاٹھی. جہنم، جہنم، جہنم. اسی طرح بئرن، کنواں. کچھ میں نے آپ کو اور بتا دیا، باقی جو ہے بہت ہی کم ہے، وہ بھی آپ کو بتانے کی ضرورت. یہ مزید آپ سمجھ لیجئے، تین چار اور ہیں، وہ کچھ عرصے بعد آپ کو مزید بتا دیے جائیں گے. یہ آپ اپنی وکیبلری میں آپ اس کو ایڈ کر لیجئے. یہ کیا ہے؟ یہ مؤنث سماعی. بہت سے ایسے اسماء
جو کہ مذکر حقیقی نہیں ہے. مذکر حقیقی سمجھتے ہیں آپ؟ مؤنث حقیقی کا الٹ. بہت سے ایسے اسماء جو مذکر حقیقی نہیں ہیں ان کو مؤنث بنایا جا سکتا ہے. مثال کے طور پر جیسے ہم نے کہا نا ایک مسلمن، مسلمن یہ مذکر تو ہے، مذکر حقیقی نہیں ہے. اسی طرح کافرن، اس کا طریقہ کار یہ ہے جناب کہ آخری حرف پر جو تنوین ہے وہ ختم کر کے زبر لگانی ہے. آخری حرف پر جو تنوین ہے وہ ختم کریں گے آپ، اس کی جگہ لگائیں گے آپ زبر. اب اس کو ہم نے کیا، اس پر زبر، اور آخر میں تا دو پیش، تو اس کے بعد تا دو پیش. تو یہ ہے ہمارا فارمولا. مسلم ان سے کیا بن جائے گا اس کے مطابق؟ کافر ان سے، عالم ان سے، اور جاہل ان سے جاہلت. اب ہم نے آپ کو ایک بات بتائی تھی کہ اسم کی کتنی حالتیں ہوتی ہیں، تو مؤنث کی بھی تین حالتیں ہونی چاہیے کیونکہ وہ اسم. مسلمتن، مسلمتن بغیر الف کے، مسلمتن، کافرتن، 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 عالمتن، عالمتن، عالمتن. یہ ہم جو بنا رہے ہیں یہ منصرف اسماء سے، یہ اس کا قاعدہ، یہ گولتا والا قاعدہ غیر منصرف میں نہیں لگے گا، مبنی میں. دیکھیں غیر منصرف وہ ہیں جو کہ طے ہو چکے، کچھ اہل زبان نے جس طرح بولا، مبنی وہ ہیں. ہمارا جو ورکنگ ایریا ہے وہ وہاں ہے جہاں پر کہ ہمیں انہوں نے اجازت دی ہوئی. اب اگر ہم دیکھتے ہیں جی، تو ایک لفظ اگر ہمارے سامنے یہ آتا ہے، یہ ذرا تھوڑی سی نوٹ کرنے والی بات، شرک کرنے والا مشرک، کیا ہوا جی؟ مشرکن، مشرکن، مشرکن. شمسن سے کتنی بنے گی؟ شمسن جو ہے یہ مؤنث سماعی ہے، شمسن مؤنث سماعی ہے. ارزن، ارزن زمین، مؤنث سماعی ہے جی، ہمیں پتا ہے تین بنے گی. اس کو مزید نہیں رگڑنا کہ اس کیا ارزتن کر دے پکڑ کے، ٹھیک ہے جی. تو ہم نے جو مؤنث سماعی ہیں اور ان کے آگے تنوین آ رہی ہے تو تین حالتیں، تین بن جائیں گی. سبیلن، رستہ، سبیلن، سبیلن، سبیلتن نہیں ہوگا، استعمال ہی نہیں ہوتا.
تو ابھی غیر منصرف اور مبنی چھوڑ دیجئے، مؤنث سماعی بھی چھوڑ دیں، ہمارا جو قاعدہ لگے گا وہ تھوڑا سا مؤنث قیاسی کے حوالے سے یا مذکر سے ہم مؤنث بناتے ہوئے جو ہم لگائیں گے وہی ہے قاعدہ گولتا والا، یہ ہے ہمارا کل جس پر ہم نے مشق کرنی، باقی چیزوں پر ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، وہ وقت کے ساتھ ساتھ ہمارے سامنے آتی چلی جائیں گی۔ بلیک بورڈ کو کہتے ہیں سبورتن، سبورتن کتنی شکلیں بنیں گی اس کی؟ تین۔ تو آج ہم نے کیا سیکھا ہے کہ غیر حقیقی مذکر جو ہے اس کو مؤنث بنانے کے لیے ہمیں کیا کرنا، تنوین ختم کریں گے، اس کی جگہ لگائیں گے زبر، اور آخر میں تائے مربوطہ یا گولتا اور اس پر دو پیش۔ مؤنث کے حوالے سے ہم نے کیا کہا کہ مؤنث کی جو بھی علامتیں ہیں، جو کیٹیگریز ہیں، اگر ہم وہ جان جاتے ہیں تو ہمارے لیے مؤنث کو پہچاننا آسان ہو جائے گا، اس کے علاوہ جو ہوں گے وہ سارے مذکر ہوں گے۔ اس میں پہلا تھا مؤنث حقیقی، دوسرا مؤنث قیاسی، اور تیسرا مؤنث سماعی۔ قیاسی کے اندر بھی تین چیزیں ہیں، ایک گولتا ہے، ایک آ اوپر کوئی اسم ختم ہو رہا ہو، اور ایک آ پر آخری حرف پر کھڑی زبر اور پھر یا، یہ مؤنث قیاسی ہیں۔ اور اس میں بھی ہم نے کہا کہ آخری دو کو چھوڑ دیں، گولتا پر اپنا ذہن مرکوز رکھیں۔ اچھا، یہ مشق نمبر تین جو ہے نا، اس کے کچھ جو ہیں تقریباً میں آپ سے چاہوں گا کہ کچھ ہم کلاس میں کر لیں اور باقی انشاءاللہ ہم ہوم ورک میں اس کو چیک کرتے ہیں۔ تو ایک دو تین چار پانچ اور چھ، یہ جو چھ ہیں جی، یہ ابھی ہم کلاس میں کرتے ہیں، آپ حضرات کریں اور پھر ہم اس کو چیک کریں گے اور آپ دیکھیں کہ کتنے حضرات کا بالکل ٹھیک ہے۔ صفحہ نمبر تیس کے اوپر ہے جی، جس کی تین شکلیں بن سکتی ہیں وہ تین بنانی ہیں، اور جس کی چھ بن سکتی ہیں وہ چھ بنانی ہیں۔ تین کس کی بنانی ہے آپ نے؟ جو حقیقی ہو، اور اس کے مقابل میں کوئی مذکر میں لفظ موجود ہو تو آپ کو پتا ہے کہ بھائی وہ تو تین ہی بنیں گے۔ پہلا ہے جی اخر، یہ مذکر حقیقی ہے، اس کی تین شکلیں۔ اس کا پیرل کیا ہے جی؟ اختن۔ اس لیے کہ گولتا نہیں ہے۔ جی آپ بتائیے۔ ہاں یہاں الف نہیں لگے گا، جی جزاک اللہ۔ قبیحن، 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 مؤنث
قبیحۃن تا جی تے نہیں ایک دعا ہے جو میں چاہتا ہوں کہ آپ تمام حضرات اس دعا کے بڑے کثیر معنی ہیں اور وہ دعا ہی نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کا شکر جو ہے وہ بجا لانے کا ہے. الحمدللہ الذی ہدانا لہذا, کل شکر اس اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں اس کی ہدایت دی. وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَ اللَّهُ, اور ہم نہیں تھے کہ ہم ہدایت حاصل کرتے اگر اللہ ہی ہمیں ہدایت نہ دیتا. اب یہ اصحاب الجنت جب جنت میں پہنچیں گے تو یہ دعا وہاں پڑھیں گے, قرآن میں جہاں ذکر ہے. جنت میں پہنچیں گے تو کس طرح وہ نکالیں گے اپنے منہ سے الفاظ یہ کہ کیا شکر کا لیول ہوگا, وہ ہم نہیں سوچ سکتے کہ جب کہ فائنل ٹیسٹ جو ہے وہ پاس ہو جائے گا اور وہ جس خوشی اور مسرت کے ساتھ اس کا ذکر کر رہے ہوں گے, اللہ ہمیں ان میں شامل کرے. لیکن یہ اس کا ایک چھوٹا سا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی کی ہدایت ہے کہ جس کی وجہ سے آپ یہاں آئے ہیں. اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا واجب ہے اور شکر ادا کرتے رہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں لئن شکرتم لازیدنکم, اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور دوں گا. وَلَئِن كَفَرْتُمْ, اور اگر تم نے ناشکری کی, اِنَّ عَذَابِ لَشَدِید, تو میرا عذاب سخت ہے. جب یہ شکر کا احساس دل میں ہوگا تو موٹیویشن زیادہ ہوگی. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.